حسن پہ اس کے جو میں نے غزلیں لکھی ان کی شادی میں ہی گائی جانے لگی, ان کی شادی میں ہی گائی جانے لگی. ماں سرسوتی کو پرنام کرتا ہوں, آپ سبھی کی اپستھتی کو نمن کرتا ہوں, اور چار پنکتیوں کے مادھیم سے آپ سے جڑنا چاہوں گا کہ ساتھ میں اگر کئی مرتبہ آپ لوگ دہرائیں گے تو مزہ آئے گا. کھیلا دل کا جوا ہے کئی مرتبہ, عشق مجھ کو ہوا ہے کئی مرتبہ, یہ میری انگلیاں جو جلی دکھ رہی, یہ میری انگلیاں, یہ میری انگلیاں جو جلی دکھ رہی, میں نے اس کو چھوا ہے کئی مرتبہ, میں نے اس کو چھوا ہے کئی مرتبہ. آگے بڑھتے ہیں کہ آپ پنوں کو گر ایسے سہلائیں گے, من کتابوں کے بھی پھر بہل جائیں گے, اپنیاسوں کو ایسے نہ چوما کرو, اپنیاسوں کو ایسے نہ چوما کرو, ان کے کردار باہر نکل آئیں گے, ان کے کردار باہر نکل آئیں گے. آپ لوگ, ہو سکتا ہے کافی لوگ اس میں وگیان کے ودیارتھی ہوں, دیکھیے گا ایک پریوگ کے مانگ ریکھا میں مجھ کو سجا لیجیے, مانگ ریکھا میں مجھ کو سجا لیجیے, نام کا میرے کروا بنا لیجیے, عمر پھر دوگنی میری ہو جائے گی, عمر پھر دوگنی, عمر پھر دوگنی میری ہو جائے گی, چھلنی میں آئینہ گر لگا لیجیے, چھلنی میں آئینہ گر لگا لیجیے. کہ اگلی چار پنکتیاں دیکھیے گا کہ ہاتھ مہندی رچائی بھی جانے لگی, ڈولی اس کی سجائی بھی جانے لگی, حسن پہ اس کے جو میں نے غزلیں لکھی ان کی شادی میں ہی گائی جانے لگی, ان کی شادی میں ہی گائی جانے لگی. چلیے ایک کویتا اور اس کے دو تین بند, اس کے بعد استھان لیں گے. کہ بستیوں میں گلابوں کے گھر ہے تیرا, بستیوں میں گلابوں کے گھر ہے تیرا, پر گلابوں سے زیادہ تو مشہور ہے, بستیوں میں گلابوں کے گھر ہے تیرا. اور ایک پریوگ سے سبھی لوگ شاید جڑیں گے بھی کہ اس کو دیکھوں نہ چھو پاؤں تو یہ لگے, اس کو دیکھوں نہ چھو پاؤں تو یہ لگے, چاند سچ میں زمین سے بہت دور ہے, بستیوں میں گلابوں کے گھر ہے تیرا. دھنیواد ابھیشار جی, آپ کو وشیش دھنیواد. سنگ مرمر ایک اس میں پریوگ ہوگا, کھجوراہو کو مندر سبھی نے دیکھا ہوگا اور سب اس کے بارے میں جانتے بھی ہوں گے, پڑھا بھی ہوگا. ایک پریوگ دیکھیے گا اس کے لیے کہ سنگ مرمر سے تو آتراشوں تجھے, سنگ مرمر سے تو آتراشوں تجھے, یار تیرا کھجوراہو کا مزدور ہے, بستیوں میں گلابوں کے گھر ہے تیرا. اس کی انتم پنکتیاں کہ انیہ پریدھانوں میں خوب پھبتی ہو پر,
अन्य परिधानों में खूब फबती हो, पर साड़ी में जिस्म का कुछ अलग नूर है, बस्तियों में गुलाबों के घर है तेरा। आपके लिए है कि आइए पास बैठे मजा आएगा, हाथ ले हाथ बैठे मजा आएगा, अपनी जुल्फों से ढक दे तू चेहरा मेरा, कुछ गलत कर भी बैठे मजा आएगा, कुछ गलत कर भी बैठे मजा आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।